پسماندہ اور کمزور لوگوں کے لیے اسپینڈنگ ہے اس کے اندر اضافہ کر رہے ہیں 80 ارب روپے کا. ایک نئی منسٹری بنا رہے ہیں, اس کا کام یہ ہوگا کہ سوشل پروٹیکشن اینڈ پاورٹی الیویشن. 57 لاکھ خواتین کو ان کے ہم سیونگ اکاؤنٹس بنائیں گے. گاؤں کی عورتوں کو ہم نے کیسی مدد کرنی ہے, بکریاں پرووائڈ کرنی ہے تاکہ ان کو دودھ ملے, قرضہ دیں گے لوگوں کو سود کے بغیر. وزیر اعظم کا غربت کے خاتمے کے لیے اعلان جنگ, غربت مٹاؤ پروگرام احساس اور کفالت کا اجرا, یتیموں بیواؤں بزرگوں معذور افراد اور خواجہ سراؤں کی مدد کے لیے نئی وزارت کا اعلان. 57 لاکھ خواتین کے سیونگ اکاؤنٹس کھولے جائیں گے, دیہی خواتین کو بکریاں اور دیسی مرغیاں بھی تقسیم کی جائیں گی. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس, آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ, ڈی جی آئی ایس پی آر اور وفاقی وزراء کی شرکت, ملکی سیکیورٹی کے معاملات پر غور, ملک میں امن و امان یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کا عزم. پیپلز پارٹی کا وفاقی حکومت کے خلاف بھٹو کاروان روہڑی پہنچ گیا, مختلف اسٹیشنز پر خطاب میں بلاول بھٹو کی حکومت پر کڑی تنقید, بولے خان صاحب کے سارے وعدے جھوٹے نکلے, علیمہ خان اپنی سلائی مشینیں بھی ہمیں دے دیں, عوام بھی نیو جرسی میں پراپرٹی بنا لیں گے. لاہور کے علاقے نادر آباد میں گھر میں آگ لگنے سے 2 بچے اور ماں جھلس کر جاں بحق, ابتدائی تحقیقات کے مطابق آگ گیس سلنڈر پھٹنے سے لگی. We'll be right back.